इमामत का शर्फ अगर किसी को मिलता है, हमारे आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलता है। ये वो नबी कि जिसके जरिए से अंबिया इकराम की कड़ी को, अंबिया इकराम की जंजीर को जीनत बख्शी गई। ये वो नबी कि तमाम इंसानों के सरदार जिन्हें करार दिया गया है। ये वो नबी कि कल क़यामत के दिन सिफारिश का इख्तियार अगर किसी को होगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होगा, जिसकी मोहब्बत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी मोहब्बत से जोड़ दिया। ये वो नबी कि जो अपनी उम्मत के लिए रातों को रोया करते, रातों को गिड़गड़ाया करते, उम्मत की फिक्र और उम्मत की तड़प के लिए। ये वो नबी कि जिसने अपनी उम्मत को ऐसी शाहराह पर लाकर खड़ा कर दिया, ऐसे दीन पर लाकर खड़ा कर दिया कि जिसकी रातें भी दिन की मानिंद हो। लिहाजा दरूद व सलाम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आदरी, इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद आज के जुमा का मौजू है हिजरत, इबरत, नसीहतें, दुरूस और पैगामात। मौजू बड़ा तवील है और बहुत अहम और ज़रूरी है। इससे कई अहम नुकात और पॉइंट्स मिलते हैं और बहुत कम लोग इस उन्वान पर बोलते हैं और बहुत कम लोग इस उन्वान पर जानते हैं। लिहाजा हिजरत क्या है, हिजरत क्यों हुई, हिजरत का पसे मंजर क्या है और इस वक्त में हिजरत का, इस उन्वान का इंतखाब करने का क्या सबब है, ये सारी चीजें तफसील से जानेंगे मुख्तसरन के साथ। हाज़रीन, सबसे पहली चीज, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया। जब इबादत के लिए पैदा किया तो सारी चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुहैया की जो इंसान की जिंदगी गुजारने के लिए जरूरी और अहम होती है। बहुत सारी चीजें, जैसे हवा, बगैर हवा के इंसान की जिंदगी नहीं गुजरती, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका इंतजाम कर दिया। पानी, बगैर पानी के इंसान की जानदार की जिंदगी नहीं गुजरती, लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पानी का इंतजाम कर दिया। ग़िज़ाओं का इंतजाम कर दिया, इंसान के रहने के लिए खुशगवार माहौल का, जमीन का, हर तरह की चीजों का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंतजाम कर दिया। उन्हीं में से एक अहम और जरूरी चीज है वो सूरज और चांद, जो इंसान के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होते हैं। इसीलिए और देखिए, इस उन्वान के इंतखाब की एक बड़ी वजह यह है कि आज अनकरीब इस्लाम का नया साल शुरू होने वाला है, इस्लामी साल का आगाज होने वाला है, लेकिन पूरा की पूरा मुआशरा खामोश है, किसी को इल्म नहीं। बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्हें ये पता है कि भाई इस्लामी कैलेंडर भी है, या इस्लामी कैलेंडर, इस्लामी साल का आगाज और शुरुआत होती भी है और कहां से होती है और क्यों होती है, ये बहुत कम अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें मालूम है। वरना लोगों की अक्सरियत ऐसी है जो इस्लामी तारीख से, इस्लामी कैलेंडर से, इस्लाम के साल कहां से आगाज होता है, इस्लामिक महीने कौन से है, और ये सारी चीजों से नावाकिफ है। इस मुनासिबत से इस मौजू का इंतखाब किया गया है कि अनकरीब इस्लामी नया साल का आगाज होने वाला है, इस्लामी नए साल की शुरुआत होने वाली है। और शुरुआत में जैसे इस्लामी साल का आगाज हो तो उसमें हिजरत से, इस्लाम की कैलेंडर को हिजरत से जोड़ा गया, जिसकी तफसील इंशाअल्लाह आएगी। मुख्तसरन ये कि हाज़रीन, आसमान का बनाने वाला अल्लाह, जमीन का बनाने वाला अल्लाह, सूरज का बनाने वाला अल्लाह, चांद का बनाने वाला अल्लाह। इन चीजों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्यों बनाया? अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद 11वां पारा सूरह यूनुस गालिबन आयत नंबर 5 या 6 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐलान फरमाता है, वल्लज़ी जअल अश-शम्स दियाअन वल क़मरा नूरन व क़द्दरहु मनाज़िला लितअलमु अदद अस-सिनीन वल हिसाब। वही वो जात है जिसने सूरज को दिया बनाया और चांद को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नूर बनाया और वक़द्दरहु मनाज़िला, उनके मनाज़िल मुक़द्दर कर दिए, यानी उनके रूट अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुक़द्दर कर दी कि वो अपने रूट पर गर्दिश करते हैं। सूरज अपने मदार पर गर्दिश करता है और पूरा साल मुकम्मल करता है। चांद ये अपने मदार पर गर्दिश करता है, मदार से जर्रा बराबर नहीं हटता, उसकी जो रूट मुतय्यन है उसी रूट पर वो गर्दिश करता है, जर्रा बराबर नहीं हटता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्यों ये सूरज और चांद बनाए, क्यों इनके मदार मुकर्रर किए, क्यों इनकी रूट मुतय्यन की? अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है लितअलमु अदद अस-सिनीन वल
हिसाब, ताकि तुम साल के हिसाब व किताब को जानो। तो पता ये चला कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब से दुनिया बनाया उसी वक्त से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरज और चांद बनाया और इनकी रूट मुकर्रर करके गर्दिश पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लगा दिया, ताकि हिसाब व किताब को साल और साल के महीनों और गिनती को जाने। शुरू ही से एक साल मुकर्रर किया गया और उस साल में 12 महीने मुकर्रर किए गए, जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद 10वां पारा सूरह तौबा आयत नंबर 36 में ऐलान फरमाता है, इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द मिनहा अर्बअतुन हुरुम। बहरहाल इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि उस वक्त से जब से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान और ज़मीन को बनाया उसी वक्त से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक साल मुकर्रर किया और उसमें 12 महीने रखे, जिसमें 4 महीने हुर्मत वाले। तो 12 महीनों का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया। अब ये साल और साल के अंदर 12 महीने ये शुरू ही से चले आ रहे, लेकिन इन्हें काउंटिंग में यानी तरतीब में नहीं लाया गया। देखिए कैलेंडर जो होता है ये किसी भी दीन किसी भी मजहब की एक आइडेंटिटी होता है, ये पहचान होता है, ये शनाख्त होती है। जैसे गैर मुस्लिमीन का कैलेंडर उनके देवी देवताओं के नाम से है, उसकी तारीख के एतबार से वो लोग उनके त्योहार मनाते हैं। बिल्कुल उसी तरह से शमसी एतबार से चलने वाला कैलेंडर ईसवी कैलेंडर जो ईसाइयों की इजाद ईसाइयों का बनाया गया है, जो पूरी दुनिया में राइज है। बिल्कुल इसी तरह से मुसलमानों का भी एक कैलेंडर है, मुसलमानों की भी एक तारीख है, मुसलमानों के भी साल का आगाज होता है। लेकिन अफसोस आज कम इल्मी, जहालत, बिदात का जोर, बिदातों में मुसलमानों का डूब जाना इस तरह से हो चुका है कि जिस तरह से हर चीज में बिदात को इजाद कर दिया गया, बिल्कुल इसी तरह से महीनों के नाम बदल करके बिदात और खुराफात का इर्तिकाब किया गया। जैसे बहुत सारी चीजें इस्लामी महीने साफ वाज़ेह तौर पर जिक्र किए गए, लेकिन उसके बावजूद मुस्लिम दुनिया में कुछ ऐसे नाम और निहाद के महीने मुंतखब कर लिए गए, गढ़ लिए गए कि जो मुसलमानों की जबानों पर मुसलमानों की दुनिया में राइज और जारी और सारी है। जैसे इशारे के तौर पर 13 तेजी कहा जाता है महीने को, 12 फात कहा जाता है, 11वीं कहा जाता है, मधार कहा जाता है, इसके अलावा दीगर और। तो बिदात जिस तरह से हर जगह अपना रास्ता बना चुकी, बिल्कुल उसी तरह से महीनों में भी बिदात ने एंट्री मार ली और अपनी बिदात का सिक्का जला दिया। मुसलमानों के जरिए से बिदात किस तरह से राइज हुई। दूसरी तरफ मुसलमानों की जहालत, ला इल्मी, कम इल्मी का ये आलम है, ये हालत है कि आज ईसवी कैलेंडर का साल मालूम है, ईसवी कैलेंडर के पूरे महीनों के नाम तरतीब से याद है। जब सुनाने के लिए कहा जाए तो जर्रा डग नहीं मारेंगे और जनवरी से लेकर के दिसंबर तक एक ही सांस में पूरे 12 महीने सुना सकते हैं। साल भी मालूम है कि कौन सा साल चल रहा है, तो बगैर झुके बगैर झिझके फौरन कहते हैं। लेकिन जब इस्लामी महीनों और इस्लामी साल का पूछा जाए तो बहुत कम अल्लाह के बंदे ऐसे हैं जो अपनी तारीख से, इस्लामी कैलेंडर से, इस्लामी तारीख से वाकिफ होंगे और जिन्हें पता होगा कि इस्लामी साल का आगाज मुहर्रमुल हराम से होता है, मुहर्रमुल हराम से होता है। इस्लामी कैलेंडर की तकमील ये दिल-हिज पर मुकम्मल होती है, जो दिल-हिज के इख्तितामी दिन चल रहे हैं। इसके बाद अनकरीब आइंदा जुमा से पहले इंशाअल्लाह मुहर्रमुल हराम का आगाज होने वाला है। देखिए जब ईसवी साल का आगाज होने जाता है तो आगाज होने से महीना भर पहले उसकी तैयारियां जोर और शोर में चलती है। हर एक की जबान पर हैप्पी न्यू ईयर होता है, हर एक बड़ा जोश खरोश के साथ बातिल चीजों की तैयारी में लगा हुआ होता है। लेकिन अफसोस के मुसलमान इस्लामी तालीम से नावाकिफ होने के नतीजे में, इस्लामी इल्म की कमी के नतीजे में ये पता ही नहीं है कि इस्लामी साल का आगाज मुहर्रम से होता है। पूछा जाए कि कौन सा साल चल रहा है और कौन सा हिजरी साल शुरू होगा तो बहुत कम लोग होंगे जो बता पाएंगे।
تو یہ ہماری لا علمی کم علمی ہے. تو ہمیں واقف ہونا چاہیے، ہماری تاریخ سے ہمیں واقف ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہماری عیدیں، ہماری خوشیاں، ہمارے اسلاف کی تاریخ، ہمارے اسلاف کی قربانیاں، اسلام کا پیغام اور بہت ساری چیزیں یہ تاریخ سے جڑی ہوئی ہے. اور تاریخ بتانے والا کیلنڈر ہوتا ہے، یہ سال، یہ ہجری اور یہ مہینے ہوتے ہیں جو ہمارے اسلاف کی تاریخ کو، ہمارے اسلاف کی قربانیوں کو ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں. مختصراً یہ کہ حاضرین انشاءاللہ ان قریب محرم الحرام کا مہینہ آنے والا ہے اور اسلامی نیا سال 1445 ہجری کا انشاءاللہ آغاز ہوگا. اللہ رب العالمین 1445 ہجری کو ہمارے لیے امن، چین، سکون، اطمینان کا دریا اور سبب بنائے، توحید اور سنت کی فدا کو عام کرنے کا دریا اور سبب بنائے، آمین. محترم حاضرین 1445 ہجری شروع ہونے آ رہا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہجری کیوں کہا گیا؟ ہجری 1445 ہجری، جیسے جب کہا جائے کہ 2023 عیسوی چل رہا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اس کیلنڈر کا آغاز کیا گیا. بالکل اسی طرح سے 1445 ہجری شروع ہونے والا ہے. تو یہ ہجری، ہجرت سے اسلامی کیلنڈر کی شروعات کیوں ہوئی، اس کی ایک تاریخ ہے. مختصراً یہ کہ جیسے کہ ذکر کیا گیا سال اور سال کے مہینے شروع ہی سے تھے، لیکن اس کو عمل میں نہیں لایا گیا تھا، یعنی سال کو کاؤنٹ نہیں کیا گیا تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس چیز کی ضرورت کو محسوس کیا کہ بھئی دوسرے ادیان کے کیلنڈر سے، اس کیلنڈر کے حساب سے وہ تاریخ رقم کرتے ہیں اور خطوط وغیرہ پر تاریخ کا ذکر کیا جاتا ہے. مسلمانوں کا بھی ایک کیلنڈر ہونا چاہیے جو مسلمانوں کی تاریخ کو مسلمانوں کے سامنے رکھے. لہذا مشہور صحابہ کرام سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مشورہ کیا. مشورہ کرنے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور ان صحابہ کرام کے سامنے بہت سارے اہم پوائنٹ اور نقاط تھے جہاں سے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیا جا سکتا تھا. جیسے مسلمانوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن یہ یقینی دن ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن تمام مسلمانوں اور تمام انسانوں کے لیے ایک بہتر دن ہے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنایا. جیسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے بہت سارے معجزات وہیں سے شروع ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت کے لیے رحمت بنایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، وہیں سے شروع ہو چکا. تو صحابہ کرام کے سامنے یہ ایک اہم موقع بھی تھا کہ وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے اسلامی سال کا آغاز کیا جا سکتا تھا. جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے پیدائش سے اسلام کے عیسوی کیلنڈر کا آغاز کیا گیا. بہرحال مختصراً اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جس وقت نبوت ملی وہ دن بھی مسلمانوں کے لیے ایک عظیم دن تھا، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کی وحی کا نزول ہوا. وہ دن بھی بڑی عظمت والا دن تھا. جنگ بدر کا دن، دیکھیے مختصر اشارہ کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ اور بہت سارے پوائنٹ تھے جہاں سے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیا جا سکتا تھا. جنگ بدر یہ مسلمانوں کے درمیان ایک قدیم دن، اس لیے کہ اسے یوم الفرقان کہا گیا، حق اور باطل میں تمیز کرنے والا دن سے کہا گیا جنگ بدر کو. اس دن سے بھی اسلامی سال کا آغاز کیا جا سکتا تھا، ترتیب لگائی جا سکتی تھی کہ بھئی جنگ بدر سے اسلامی سال کا آغاز کیا جائے پہلے سال سے. کیوں؟ کیونکہ وہ بھی ایک عظیم دن تھا. فتح مکہ کا دن یہ بھی مسلمانوں کی زندگی میں ایک عظیم دن تھا کہ جس میں ہزاروں لاکھوں صحابہ کرام ایمان لے آئے تھے اور اسلام مکمل ہو چکا تھا. یہ بھی مسلمانوں کے لیے عظیم دن تھا اور ایک تاریخی دن تھا. یعنی یہ وہ پوائنٹ تھے کہ جہاں سے اسلامی سال کا آغاز کیا جا سکتا تھا. لیکن
یہاں سے اسلامی کیلنڈر کا آغاز نہیں کیا گیا، بلکہ ہجرت سے اسلامی سال کی شروعات کی گئی، ہجرت سے اسلامی سال کی ابتدا کی گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہجرت اپنے اندر ایک ٹرننگ پوائنٹ رکھتا ہے۔ جب ہجرت کا لفظ سامنے آ جائے مسلمانوں کے تو ہجرت یہ اپنے اندر ایک ایسی تاریخ رکھتا ہے کہ جس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری مکی زندگی آ جاتی ہے اور پوری کی پوری مدنی زندگی آ جاتی ہے۔ اسی لیے صحابہ کرام نے اسلامی کیلنڈر کا آغاز، اسلامی کیلنڈر کی شروعات، اسلامی کیلنڈر کی ابتدا ہجرت سے کی۔ تو 1445 ہجری کا آغاز ہونے والا ہے، تو ہجرت اپنے اندر بہت سارے پوائنٹس رکھتی ہے، بہت ساری عبرتیں رکھتی ہے، بہت سارے پیغامات رکھتی ہے، مسلمانوں کے لیے نصیحتیں رکھتی ہے، انقلاب ہجرت اپنے اندر رکھتی ہے، لیکن کب؟ جب اسے سمجھا جائے۔ اسی لیے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر مختلف انداز، مختلف طریقوں کے ساتھ ہجرت اور ہجرت کرنے والوں کی اہمیت اور فضیلت کا ذکر کیا گیا، ان کے لیے جو جنت کی بشارتیں سنائی گئی اس کا ذکر کیا گیا۔ بہرحال حاضرین، ہجرت سے اسلامی سال کا آغاز اس لیے کیا گیا کہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا، یہ ایک ایسا نقطہ تھا کہ جب ہجرت کا لفظ کسی کے سامنے آ جائے تو ہجرت کیوں ہوئی، ہجرت کس سبب سے ہوئی، ہجرت کہاں سے ہوئی، ہجرت کس طرف ہوئی، ہجرت کا پس منظر کیا تھا، یہ ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہے۔ مختصراً یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنائے جانے کے بعد 13 سال تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں، 13 سال تک، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کی، توحید کا پیغام سنایا، لوگوں کو معبودان باطلہ سے روک کر ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف بلایا، جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو بہت ساری آزمائشوں سے گزرنا پڑا۔ الگ الگ انداز، الگ الگ طریقوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آزمایا گیا۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے تاکہ اللہ کی توحید کا پیغام سنائے تو لوگوں نے ماننے کے بجائے انکار کیا، اور انکار کرنے کے ساتھ ساتھ پتھروں کی بارش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کر دی، اور اس طرح سے کر دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے خون نکلنے لگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ فرشتے آتے ہیں، کہتے ہیں آپ صرف اشارہ کر دو، ہم ان طائف والوں کو دو پہاڑوں کے بیچ میں پیس دیں گے، یعنی ان طائف کا خاتمہ کر دیں گے، طائف کا نام و نشان تک باقی نہیں رہے گا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، کہا کہ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، اے اللہ میری اس قوم کو ہدایت دے، اس لیے نہیں جانتی۔ تو حاضرین، مکہ کی زندگی میں یہ واقعہ پیش آیا، مکہ کی زندگی میں شیب ابی طالب کا واقعہ پیش آیا، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کرام کو شیب ابی طالب میں قید کر دیا گیا، اور سوکھی کھجور کی گھٹلیاں اور درختوں کے چمڑے چبا کر کے زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا گیا۔ یہ حالات مکہ کی زندگی میں پیش آئے۔ مکہ کی زندگی میں کیا حالات پیش آئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہا گیا، گالیاں دی گئی، لعنت دیا گیا، دھمکیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا گیا، صحابہ کرام کو ستایا گیا، پریشان کیا گیا، مارا گیا، حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا، دیگر اور صحابہ کرام کو شہید کیا گیا اسلام کی بنیاد پر۔ تو بہرحال مختصراً یہ کہ مکی زندگی، یہ پس منظر ہجرت جو ہے، یہ پس منظر اپنے اندر رکھتا ہے کہ کن حالات میں ہجرت کرنے کا حکم دیا گیا۔ حالات یہ تھے، بالآخر دار الندوہ میں قریش کی ایک میٹنگ ہوئی، ایک مشورہ ہوا جو دنیا کی سب سے بری میٹنگ، برا مشورہ تھا، جس میں مکہ کے رہنے والے قریش کے سرداروں نے، قبیلے کے سردار جمع ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مشورہ کیا، جس میں شیطان انسانی شکل میں آیا، انسانی شکل میں آیا، مشورہ ہوا جس میں کئی چیزوں پر ڈسکس اور تبصرہ کیا گیا۔ کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کر دیا جائے، تو رد کرتے ہوئے کسی نے کہا کہ نہیں، قید کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کسی نے کہا کہ جلا وطن کر دیا جائے، کچھ نے کہا کہ جلا وطن کرنے سے بھی کچھ فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ جلا وطن کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ سے نہیں رکیں گے۔ اس طرح سے مختلف طرح کے مشورے دیے گئے۔
ایک ابو جہل جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن، اس نے مشورہ دیا کہ نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے. اور ابلیس جو انسانی شکل میں اس مشورے میں تھا، اس میٹنگ میں تھا، دار الندوہ میں تھا، اس سب سے بڑی پوری مجلس میں تھا، اس نے اس مشورے کی تائید کیا اور کہا کہ ہاں نبی کا قتل کر دیا جائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل کر دیا جائے. اور نعوذ باللہ اسی پر سارے کے سارے لوگ متفق ہو گئے. اور چونکہ کسی ایک قبیلے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا الزام نہ آئے، لہذا سب نے یہ طے کیا کہ ہر قبیلے سے ایک نوجوان کو لیا جائے گا تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل کرنے پر کسی ایک قبیلے پر قتل کا الزام نہ آئے. مختصراً یہ دیکھیں کتنی بری مجلس اور کتنا برا فیصلہ، کہ کتنا برا مشورہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو سارے جہانوں کے لیے رحمت، انسانوں کے لیے، جنات کے لیے، درندوں کے لیے، چرندوں کے لیے، پرندوں کے لیے رحمت، ماننے والوں کے لیے رحمت، انکار کرنے والوں کے لیے بھی رحمت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا قتل کا مشورہ کیا گیا. لیکن اللہ کا قانون ہے، ایک طرف ان کی پلاننگ، ان کی سازش چل رہی تھی، دوسری طرف اللہ رب العالمین کا مکر چل رہا تھا. اذ یمکرون یمکر اللہ واللہ خیر الماکرین. قرآن مجید میں اس چیز کا ذکر ہے. اور اللہ رب العالمین دیکھیں کافرین، مشرکین یہ پلاننگ کرتے ہیں، سازشیں کرتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین بھی پلاننگ کرتا ہے اور اللہ رب العالمین کی پلاننگ یہ کامیاب ہوتی ہے. آج بھی بہت سارے اسلام دشمنان اسلام کی بنیاد پر اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف پلاننگ کر رہے ہیں، مکر کر رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے اللہ رب العالمین ان کے مکر کو ناکام کر دے گا، اس لیے کہ اللہ رب العالمین بہترین پلانر ہے. اسلام کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے لی ہے، لیکن مسلمانوں کو بھی اپنے عقائد، اپنے ایمان، اپنے اعمال کی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے، تب اللہ رب العالمین کی مدد آتی ہے. مختصر یہ کہ ان لوگوں نے پلاننگ کی، مکر کیا، جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے. یمکرون یمکر اللہ واللہ خیر الماکرین کے انداز میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا. ادھر اللہ رب العالمین نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل کر دی کہ اب آپ کے ہجرت کا وقت آ چکا ہے، اب آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے کر چلے جائیں. دیکھیں واقعہ طویل ہے، وقت کم ہے، مختصرا اشارہ کیا جا رہا ہے. بہت ساری عبرتیں، نصیحتیں حاصل ہوتی ہیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ رب العالمین کا حکم ہے مکہ کو چھوڑ کر مدینہ کی طرف ہجرت کرنے. اور ہجرت کی بڑی اہمیت و فضیلت ہے، اور یہ ہجرت قیامت تک قائم ہونے والی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہتے ہیں کہ میرے بستر پر آرام کرو، میرے بستر پر لیٹ جاؤ. ادھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر لیٹنا یعنی اپنی جان کو قربان کر دینا، اپنے آپ کو موت کے منہ میں ڈال دینا، اپنے آپ کو موت کے منہ میں ڈال دینا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، ایمان، حضرت علی رضی اللہ عنہ بغیر خوف کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چارپائی پر لیٹ جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید سورہ یاسین کی آیت پڑھتے ہوئے نکل جاتے ہیں. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو ساتھ دیتے ہیں. ابو بکر رضی اللہ عنہ سے مشورہ ہوتا ہے، پلاننگ ہوتی ہے کہ ہمیں ہجرت کرنے کا حکم دیا گیا ہے، ہمیں ہجرت کرنا ہے. اور مدینہ چونکہ شمال کی جانب ہوتا ہے، شمال کی جانب تھا، لیکن پلاننگ یہ ہوتی ہے کہ ہم جنوب کی جانب سے مدینہ جائیں. اس لیے کہ کفار مکہ یہ پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پائیں گے تب ضرور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلیں گے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پلاننگ کی کہ ہم جنوب کی جانب سے نکلیں گے. ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ میرے بعد امانتیں لوٹا کر تم بھی واپس آ جانا. دیکھیے امانت داری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جان لینے والے ہیں، دشمن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کے پیاسے ہیں. ایسے وقت میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی رضی اللہ عنہ کو مقرر کر رہے ہیں کہ امانتیں لوٹا کر واپس آنا. یہ امانت داری تھی. یہی وجہ ہے کہ دشمن بھی آپ کی امانت، آپ کی صداقت کا اعتبار کیا کرتے تھے. بہرحال ان چیزوں سے یہ عبرت نصیحت ملتی ہے کہ ہمیں بھی امانت دار اور صداقت والا ہونا چاہیے. بہرحال آگے چل کر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ جب
काफिरीन ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पाया, तब हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर दौड़े आए। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को ना पाया, तब हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी हजरत अस्मा बिन्त अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को अबू जहल ने जोरदार तमाचा लगाया, फिर भी नहीं बताया गया। पहले मुख्तसर जिक्र किया जा रहा है। ये कुर्बानियां, सहाबा किराम की कुर्बानी, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की कुर्बानी, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की कुर्बानी, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पूरे खानदान की कुर्बानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक आवाज पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु गारे सौर में आते हैं। वाक़या बड़ा तवील है और इस वाक़े में बहुत सारे मुआजिज़ात भी है, बहुत सारी निशानियां भी है। मुख्तसरन ये कि गारे सौर में आते हैं, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु गारे सौर को साफ करते हैं और पूरे सुराखों को पूरा करते हैं, यानी बंद करते हैं। कुछ सुराख बंद हो जाते हैं, बाकी रहते हैं। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु वहाँ पर अपना पैर रखते हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ज़ानुए मुबारक पर लिटा देते हैं, सुला देते हैं। कुछ देर के बाद हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को जहरीला जानवर काट लेता है। अब इसमें भी कई कुर्बानियां हैं। देखिए, चलते वक्त कभी हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ जाते, कभी पीछे आ जाते, कभी दाएं और कभी बाएं आ जाते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि ये क्या मामला है। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे डर लायक होता है कि कहीं कभी दुश्मन आपके सामने से हमला ना करते तो मैं सामने आ जाता हूँ ताकि दुश्मन पहले मेरे ऊपर हमला करे। कभी मुझे डर लायक होता है कि पीछे से हमला ना कर दे तो मैं पीछे आ जाता हूँ, कभी दाएं और बाएं आ जाता हूँ। ये मोहब्बत रसूल कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपनी जान को किस तरह से कुर्बान करने के लिए तैयार है। गारे सौर में सबसे पहले दाखिल होकर पूरी सफाई करते हैं और सुराखों को बंद करते हैं। जब लेते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी मांडी पर सुलाते हैं। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को कोई जहरीला जानवर काट देता है। दर्द की शिद्दत, तकलीफ की वजह से आंखों से आंसू जारी होते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाना गवारा नहीं। लेकिन कितनी मोहब्बत, ज़बानी तौर पर नहीं बल्कि अमली तौर पर। और ऐसे ही लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत का वादा किया है, जो अपने जान, अपने माल और अपने घर-बार, इन सारी चीजों से बढ़कर अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करता है, तो वो हकीकी मोहब्बत है। कुल इन कान आबाउकुम अबनाउकुम इख्वानुकुम अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक़्तरफ़्तमुहा व तिजारतुन तख़शौनहा व कसादहा व मसाकिन तर्दौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिहि फ़तरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिहि वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। मुख्तसरन ये कि हर तरह की कुर्बानियां सहाबा किराम ने दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का आंसू गिरता है, उठते हैं और पूछते हैं क्या मामला है। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बताते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना लुआब लगा देते हैं। ये मुआजिज़ा था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को फाका मिलता है, तो 3 दिन 3 रात तक गारे सौर में रहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम